بڑی دیر سے مسلمانوں میں یہ طریقہ چل رہا ہے یہ رواج ہے ماہ محرم الحرام میں یہ پانی کی سبیلیں لگاتے ہیں کچھ لوگوں کو پانی کی سبیلوں پر اعتراض کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ یہ جائز نہیں ہے اس کی دیگر مسلک والوں کے ساتھ مشابت ہوتی ہے جبکہ ہمارا نظریہ سنت وجمات کا یہ ہے کہ پانی کی سبیل لگانا یہ کار ثواب ہے سبیل لگانے والے اور جو اس میں معاونین ہوتے ہیں اللہ ان سب کو عجر عظیم عطا کرتا ہے کیونکہ پانی کی سبیل لگانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جو لوگ پانی پیئیں گے اپنی پیاس بجھائیں گے اور وہ ان کے دلوں سے دعائیں نکلیں گی ایک صدقہ جاریہ بھی ہوگا تو اس کا سارا کا سارا سواب امام علی مقام سید الشہداء امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آپ کے رفقہ کی ارواح کو اصال کیا جائے گا اس نیت سے یہ سبیلے وغیرہ لگائی جاتی ہیں نیت فاسد نہیں ہے نیت صحیح ہے اچھی نیت ہے اس لیے پانی کی سبیلے لگانا بھی اچھا ہے اور پانی پلانا اس کا تو بہت بڑا سواب ہے حدیث نبویہ میں بڑا ذخیرہ ہے جو سرکار عالم صلی اللہ تعالیٰ نے پانی پلانے کے فضائل بیان فرمائے ہیں علیہ اسلام نے ایک موقع پہ فرمایا آصف امام الانبیاء صلی اللہ تعالیٰ نے رشاد فرمایا جب تمہارے گناہ زیادہ ہو جائے علیہ اسلام نے فرمایا فرسٹ کلما لا پھر پانی پر پانی پلاؤ پہرا کیا ہوگا آکال اسلام نے فرمایا تھا تنا سرول کمایا تلاش حرال وارہ آصف امام نے فرمایا جب پانی پر پانی پلاؤ گے تمہارے گناہ ایسے جڑ جائیں گے جیسے تیز ہوا میں درخت کے پتے جڑ جاتے ہیں تو اتنی فضیلت ہے پانی پر پانی پلانے کی پانی کی سبیل لگانے کی لوگوں کو لوگوں کی پیاس بجھانے کی لوگوں کو پانی سے شراب کرنے کی امام المبیا نے دوسرے موقع پہ فرمایا فرمایا پانی سے افضل صدقہ کوئی نہیں حضرت سے فرمایا تمہیں ایسا عمل نہ بتاؤ جس میں محنت کم کرنی پڑتی ہے اس میں بہت زیادہ ہے حضرت کی حضور بتائیے عقل اسلام نے فرمایا پانی پلاؤ پانی پلانے میں محنت کم لگتی ہے بارگاہ خدا بندی سے و الصب کا بہت بڑا بندے کو خزانہ مل جاتا ہے عقل اسلام کے فرامین کے مطابق پانی پلانا بھی یہ کارِ سواب ہے اور اگر کسی بھوکے کو کھانا کھلایا جائے تو یہ بھی بڑے عجر و سواب کا کام ہے اکل اسلام نے اس کے متعلق بھی فرمایا نبی پاک اسلام نے فرمایا اکل اسلام نے فرمایا رب بندوں پر جو دوسروں کو کھانا کھلاتے ہیں فرشتوں پر مباہات فرماتے ہیں فرشتوں پر فخر کرتے ہیں کہ میرے بندے رب تعالیٰ خوش ہوتے ہیں کہ میرا بندہ میرے بندوں کو کھانا کھلا رہا تو یہ بڑی فضیلت ہے پانی کے متعلق روایات کثیر ہیں اللہ علیہ وسلم نے دوسرے موقع پہ فرمایا تھا حضرت سعید کو جب انہوں نے صدقہ کے متعلق پوچھا تھا تو سرکار نے فرمایا تھا پانی پانی کا کنواں خودواؤ یہ تمہاری ماں کے لیے بہترین صدقہ ہے یہ شعب امان میں اور ترغیب ترغیب امام مندری نے دو واقعات لکھے ہیں ایک حضرت ابن مبارک سے کسی نے کہا تھا حضور سات سال سے سات سال سے میرے گھٹنے میں ایک زخم ہے جو میں نے بڑے بڑے ڈاکٹروں سے حکیموں سے علاج کروایا ہے ادعال میں نے بڑے حکیموں سے اس کا علاج کروایا ہے بڑے طبیبوں سے میں نے مشورہ بھی کیا ہے ان سے میں نے وہ جڑی بوٹیاں بھی لکھوائی ہیں ان سے نسخے بھی لیے ہیں میں نے سارے استعمال کر لیے ہیں لیکن مجھے کچھ فائدہ نہیں ہوا تو حضرت عبداللہ بن مبارک رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورحمت اللہ نے اسے فرمایا فرمایا ایسی جگہ چلے جاؤ جہاں لوگوں کو پانی کی زیادہ ضرورت ہو کنواں کھدواؤ پانی نکلنا شروع ہوگا تمہارے زخم کا خون نکلنا بند ہو جائے گا اس شخص نے ویسا ہی کیا جیسے ہی اس نے کنواں کھدوایا پانی نیچے سے نکلنا شروع ہوا تو رب کے کرم و فضل سے اس کا زخم جو ہے وہ ٹھیک ہو گیا اسی طرح امام حاکم کو تو سارے جانتے ہیں جنہوں نے مستدرک لکھی ہے امام ابو عبداللہ محمد حاکم نشاپوری رحمت اللہ تعالی علیہ ان کے چہرے پر زخم ہو گیا تھا اب وہ زخم جو ہے بڑھتا گیا بڑھتا گیا حکیموں سے بھی انہوں نے علاج کروایا معائنہ بھی کروایا لیکن انہیں بھی کچھ فائدہ نہ ہوا پھر انہوں نے امام حاکم نے ابو عثمان سابونی رحمت اللہ تعالی علیہ کو کہا کہ آپ میرے لیے جمعہ کے دن جمعہ کے اجتماع میں دعا فرما دیجیے حضرت ابو عثمان صابونی نے جب جمعہ آیا تو جمعے والے دن ان کی خیریت کی ان کے صحت یابی کے لیے دعا کر دی اب لوگوں نے آمین کہا اگلا جمعہ جب آیا فلما کانا یوم الجماع تخرا جب اگلا جمعہ آیا القت این مراتن رکاتن فی مجلس ہی ایک عورت نے ابو عثمان صابونی کی مجلس میں ایک رکا پھینکا رکا حضرت ابو عثمان صابونی کی بارگاہ میں پیش کیا گیا آپ نے اس کو کھول کے, کے پڑھا تو لکھا ہوا تھا کہ پچھلے جمعے جب آپ نے اب آپ نے امام حاکم کی خیریت کی دعا کی تھی تو میں گھر گئی میں نے بڑی محنت کی دعا میں نے محنت میں یعنی دعا میں گڑ گڑا کر رب تعالیٰ سے ان کی خیریت کی دعا کی ہے میں نے رب تعالیٰ کی بارگاہ میں ان کی شفا شفا یابی کی صحت یابی کی دعا کی ہے تو کہتی ہے تلک اللہ رائیت النبی یا فی منامی کہتی میں اسی رات جب سوئی تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے خواب میں اپنی زیارت سے مشرف فرمایا کہ انہو یکولو لی اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں مجھے فرما رہے تھے اولی لی ابی عبداللہ یوسیو علی المسلمین علماء نبی پاک علیہ السلام نے مجھے خواب میں فرمایا کہ جاؤ امام حاکم سے کہو امام ابو عبداللہ حاکم سے کہو کہ مسلمانوں پر پانی کی وسعت کر دے اللہ انہیں شفا دے دے گا تو کہتی تک پہنچا دیا دیجیے امام حاکم کا تک یہ, پہنچا دی دی امام حاکم تک یہ بات پہنچی امام حاکم نے اپنے گھر کے بار یہ جو سننے والی بات ہے امام حاکم نے اپنے گھر کے بار پانی کی سبیل لگوا دی جیسے جیسے لوگ اس سبیل سے پانی پیتے گئے ویسے ویسے ان کا زخم ٹھیک ہوتا گیا ایک سال پرانا جو زخم تھا جو حکیموں سے طبیبوں سے ٹھیک نہیں ہو رہا تھا جب انہوں نے پانی کی سبیل لگائی لوگوں نے اس سبیل سے پانی شروع کیا ان کا زخم ٹھیک ہونا شروع ہو گیا تو پانی پلانے کے بڑے فضائل ہیں ماہ محرم میں پانی پلائیے شبیریں لگائیے لیکن کوشش کیجیے کہ وقتاً فوقتاً پورا سال ہی لگائے رکھیے جس طرح یہ میں روہی کے علاقے میں جاتا ہوں تو وہاں پانی نہیں ملتا تو لوگوں نے احتمام کیا ہوتا ہے پورا سال وہاں پہ کوئی کولر وغیرہ اس طرح کا نظام ہوتا ہے تو یہ پورا سال سبیل لگانے کا بھی فائدہ ہوتا ہے اگر مخصوص ایام میں لگایا جائے تو سبیل لگائی جائے تو ان کا بھی فائدہ ہوتا ہے اللہ تعالی ہم سب کا حامل ناصر